خیبر پختونخوا میں نانبائی ایسوسی ایشن کی طرف سے جو ہڑتال کی کال دی گئی ہے، بالکل بلا جواز ہے۔ 2 دن پہلے جب یہ آئے، انہوں نے کہا کہ جی پنجاب سے آٹے کی فراہمی بند ہو گئی ہے، انہوں نے بین لگا دیا ہے اور اس سے کرائسس بنے گا، اس لیے آپ ہمارے روٹی کی قیمت 10 سے 15 کر دیں، کیونکہ ہمیں مہنگا آٹا مل رہا ہے۔ اس وقت بھی صوبائی حکومت نے ان کو یہ آفر دی کہ آپ کو اگر آٹا مہنگا مل رہا ہے تو ہم آپ کو 10، 12 فلور ملوں سے فائن آٹا سستے داموں دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن روٹی کی قیمت نہ بڑھائیں۔ اسی شام وزیر اعلیٰ محمود خان نے وزیر اعظم عمران خان سے رابطہ کیا، پھر عثمان بزدار صاحب سے رابطہ کیا، اور جو پنجاب نے بین لگایا تھا خیبر پختونخوا پہ، جو آٹے کی ترسیل تھی، وہ ختم کر دی۔ جب وہ ختم ہوئی، پھر ہم نے ان کو میسج کنوے کیا کہ جی وہ ختم ہو گئی ہے بین، اس لیے ایک دو دن میں وافر مقدار میں آٹا پہنچ جائے گا مارکیٹ میں۔ اس وقت تک اگر آپ کو آٹے کی کوئی قلت ہے یا شارٹیج ہے یا کوئی مہنگا ہے آٹا، تو صوبائی حکومت آپ کو اپنے فلور ملوں سے آٹا گرائنڈ کر کے دے سکتی ہے اور سستے قیمت پہ دے سکتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی ہمیں فائن آٹا چاہیے پنجاب کا۔ ہم نے ان کو یہ آفر بھی دی کہ ہم بھی آپ کو فائن آٹا ہی دیں گے اور کم قیمت پر دیں گے، لیکن عوام پہ بوجھ نہ ڈالیں، کیونکہ وزیر اعلیٰ محمود خان نے کلیئر کٹ میسج دیا ہے کہ جی روٹی کی قیمت کسی صورت نہیں بڑھے گی، نہ ہی عوام پہ بوجھ ڈالا جائے گا۔ اگر آٹے کی قیمت میں اضافہ ہے تو ان کو سستے آٹا فراہم کیا جائے نانبائی ایسوسی ایشن کو، تاکہ عوام پہ بوجھ نہ پڑے۔ لیکن لگتا ایسا ہے کہ انہوں نے پہلے سے ہی ڈیسائیڈ کر لیا تھا کہ انہوں نے ہڑتال کرنی ہے۔